अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ नदीम सेखू और पेन न्यूज़ के प्लेटफार्म से अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के की निजी ज़िंदगी के हवाले से ये तीसरा व्लॉग लेकर हाज़िर हूँ। आज हम कोशिश करेंगे कि इकबाल की दूसरी और तीसरी शादी को डिस्कस करके इकबाल के बच्चों, फिर इकबाल का अपनी एक राजदार दोस्त अतिया फैज़ी के साथ ताल्लुक़, और एक इकबाल की उस्ताद भी थी और इकबाल की एक अच्छी दोस्त थी एम्मा वेकिनास्ट, उनके साथ उनका ताल्लुक़ जो है वो डिस्कस करें। नाज़रीन, मैं दोहरा देता हूँ, जैसा कि हमने पहले भी अर्ज़ किया, इकबाल 9 नवंबर 1877 को पैदा हुए। 1892 में इकबाल ने मैट्रिक किया। 1893 में इकबाल की शादी हो गई और 3 साल बाद 1896 में इकबाल की पहली बेटी मेराज बेगम पैदा हुई। 2 साल के बाद उनका बड़ा बेटा, उनका पहला बेटा आफ्ताब इकबाल पैदा होता है 1898 में, और उसके 1 साल बाद 1899 में इकबाल मास्टर की डिग्री हासिल करने में कामयाब होते हैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से फ़लसफ़ा के मज़मून में। उसके बाद इकबाल अगरचे कुछ देर के लिए गवर्नमेंट कॉलेज के ही एक इदारे में मुलाज़मत करते रहे, अरबी कुतुब को उर्दू में और इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के हवाले से, लेकिन कुछ अर्सा इकबाल ने इंग्लिश के सब्जेक्ट की टीचिंग भी की। 1905 में इकबाल यूरोप चले जाते हैं और फिर वहाँ इकबाल ने फ़लसफ़ा में 2 आला तरीन डिग्रियाँ हासिल की। वहाँ ही इकबाल की पहले ही साल 1905 में ही इकबाल की मुलाकात अतिया फैज़ी से हो जाती है। अतिया फैज़ी के हवाले से मैं कुछ गुज़ारिशात पेश करना चाहूँगा। अगरचे हमारे यहाँ जैसा कि एक रवाज है, एक कल्चर है, हम जैसे ही कोई भी मर्द किसी औरत से मुलाकात करता है तो हमारे शरीर जहन में बुरे ख़यालात ही आते हैं और हम इल्ज़ामात और उनके हवाले से बदगुमानी के अल्फाज ही कहना चाहते हैं। यही वजह है इकबाल बेहद मशहूर शायर थे, लेकिन उनके ऊपर कई ऐसे मज़ामीन लिखे गए, उनके ऊपर दुशनाम तराज़ी की गई कि उनका अतिया फैज़ी से कोई आशिकाना ताल्लुक़ था। इसी तरह अतिया फैज़ी के हवाले से भी बहुत सारी गलत बातें की गई। मैं यहाँ ये वजाहत कर दूँ, ऐसा कुछ नहीं था। अतिया फैज़ी हसन आफंदी की बेटी थी। हसन आफंदी बोहरा फ़िरका से, इस्माइली फ़िरका से ताल्लुक़ रखते थे। इस्तांबुल में ये रहाइश पज़ीर थे जब इनकी ये बेटी पैदा होती हैं। उसके बाद अगरचे वो उनका हैदराबाद दक्कन से बुनियादी तौर पे ताल्लुक़ था और वो वापस भी आए। अतिया फैज़ी कम उम्री में ही उनको अच्छी तालीम हासिल करने का मौका मिला और आखिरकार वो यूरोप भी गईं। इकबाल के जाने से पहले ही वो लंदन में क़याम पज़ीर थीं और फ़लसफ़ा में ही वो तालीम भी हासिल कर रही थीं। यही एक वजह थी। मिसबैक के घर में उनकी मुलाकात होती है और फिर उनका एक चूँकि मुश्तरक मज़मून था फ़लसफ़ा, जिसकी वजह से उनकी अक्सर व बेशतर मुलाकातें होने लगी। एक इंतहाई समझदार ख़ातून थी, जिसकी वजह से इकबाल उनकी बहुत इज़्ज़त करते थे। अक्सर व बेशतर उनकी शामें इकट्ठी गुजरने लगीं, खाने की दावतें चलने लगीं और ख़यालात का तबादला होने लगा। अगरचे एक जगह अतिया फैज़ी ये लिखती हैं कि जब मेरी पहली मुलाकात इकबाल से हुई और इकबाल उसमें मुझे फ़ारसी के अशार इस अंदाज़ से ख़ास तौर पे हाफ़िज़ शिराज़ी के सुनाते कि जैसे वो मुझे मुतासर करना चाहते हों। ऐसा हो भी सकता है, ऐसा बिल्कुल मुमकिन भी है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह एक वजी इंसान थे, ख़ूबसूरत इंसान थे। शायरी में उनका नाम हिंदुस्तान में गूंजने लगा था और उनका ज़िक्र यूरोप में भी पहुंच चुका था। और एक शायर हो और हसास जिन का मालिक हो, गुफ्तगू करने का मलका हासिल हो, तो लोग मुतासर होते ही हैं। अतिया फैज़ी ने अगर ये समझा तो शायद ठीक भी समझा हो। जब 1908 में इकबाल वापस आते हैं तो अतिया उनसे पहले ही हिंदुस्तान आ चुकी थी। इकबाल को हैदराबाद दक्कन के वज़ीर ख़ज़ाना सर हैदरी ने जब दावत दी
کہ وہ عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد میں جاب کر لیں۔ تو اقبال کا کچھ ذہن بنا بھی، عطیہ فیضی سے جب اس حوالے سے ذکر ہوا تو انہوں نے منع کر دیا کہ آپ اگر جیسی شاعری آپ کرتے ہیں، اگر آپ اس درباری شاعر بن گئے اور اس یونیورسٹی میں آ کے ملازمت کی تو یقیناً نظام آف حیدرآباد دکن کے ساتھ آپ کے جو قربت ہوگی، آپ ان کے جو قصیدے لکھیں گے تو آپ کی شاعری کا رخ تبدیل ہو جائے گا۔ شاید ان کا مشورہ ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے کس قدر قیمتی ثابت ہوا کہ اقبال نے وہاں جانے سے احتراز برتا۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں، اقبال انہیں اپنا اہم دوست سمجھتے رہے۔ اقبال نے ان سے خط و کتابت میں اپنی گھریلو زندگی کے حوالے سے تکلیف دہ صورتحال بھی بیان کی۔ جیسا کہ پچھلے ولاگ میں بتا چکا ہوں، اقبال کی پہلی شادی کریم بی بی سے ہوئی اور یہ 1893 میں ہوئی۔ تو وہاں تب سے لے کر اب تک 1910 تک اقبال نے انتہائی خطرناک قسم کی زندگی گزاری۔ گھر کے حالات کشیدہ، کریم بی بی انتہائی سخت مزاج اور غصیلی طبیعت کی، پھر بد زبان بھی تھیں، سخت جملے پاس کرتی رہتی۔ اقبال کب تک برداشت کرتے؟ یہی وجہ تھی وہ کریم بی بی سیالکوٹ رہتی، اقبال لاہور رہتے، آپس میں ملنا جلنا کم تھا۔ کچھ عرصہ کے لیے اقبال انہیں لے کر آئے بھی تو پھر واپس بھیج دیا کہ ان کی زبان جو ہے، ان کی زبان درازی جو ہے وہ قابل برداشت نہیں تھی۔ تو ایسے حالات میں اقبال نے مشورہ کیا عطیہ فیضی سے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں ہندوستان چھوڑ دوں اور باہر چلا جاؤں۔ یہی وقت تھا کہ عطیہ فیضی نے اقبال کو ایک دو بار دعوت دی کہ وہ وہاں ان کے پاس بمبئی میں آئیں اور ان سے ملاقات کریں۔ ان کے بڑی بہن کے شوہر سے ان کی ملاقات کرانا چاہتی تھیں، لیکن اقبال نہ جا سکے، اور یقیناً اس کے پیچھے بھی کوئی وجہ ہوگی کہ اقبال کو سمجھتے ہوں گے کہ یہ مجھے کیوں ملوانا چاہتی ہیں، تو وہ نہیں ملنا چاہتے ہوں گے، تو وہ نہیں گئے۔ لیکن بعض دوستوں کے مشورے سے 1910 میں اقبال نے سردار بیگم سے اپنی شادی کر لی، اور سردار بیگم کے حوالے سے میں بتا چکا ہوں کہ لاہور کے ہی ایک کشمیری خاندان سے ان کا تعلق تھا۔ بہت اچھی خاتون تھی، لیکن نکاح کے فوری بعد جب رخصتی ابھی نہیں ہوئی تھی تو انہیں ایک خط موصول ہوتا ہے جس میں سردار بیگم کے حوالے سے کچھ غلط بیان کیا جاتا ہے۔ اقبال ڈر گئے کہ پہلی شادی وہ بھی ناکام اور دوسری شادی اور وہ بھی ایسے حالات میں اور ایسی خاتون کے ساتھ، تو وہ رخصت انہیں نہ کیا۔ بعد میں اگرچہ 1913 میں جب ان کی تیسری شادی مختار بیگم سے امرتسر میں ہوئی تو اقبال جب ان کو لے کر آ گئے تو اقبال کو حقیقت حال واضح ہوئی کہ یہ تو ان کے خلاف سازش ہوئی تھی، اور انہی کے ایک دوست وکیل نے سردار بیگم کے حوالے سے غلط خطوط لکھے کہ اقبال کا گھر نہ بسے۔ دیکھیے ہمارے معاشرے میں کیسے کیسے کردار ہیں، جیلسی اور حسد کس کس رخ میں سامنے آتا ہے کہ اقبال کے ایک کولیگ تھے، اقبال کے ساتھ وہ وکالت کرتے تھے، نہ جانے کس چیز کا بدلہ لینا چاہتے تھے، اقبال کو غلط رپورٹنگ کی، اقبال کو غلط بتایا اور ان کے گھر میں کے لیے ایک تازیانہ بن گئے، ان کا گھر بسنے سے پہلے ہی پھر اجاڑ کے رکھ دیا۔ اب اقبال کو جب یہ علم ہوا، اقبال بڑے پریشان بھی ہوئے، بڑے دکھی بھی ہوئے، افسردہ بھی ہوئے کہ انہوں نے انجانے پن میں ایک خاتون جو اتنی اچھی تھی ان کو لے کر نہیں آئے، ان کے حوالے سے کسی نے غلط آگاہ کیا۔ اقبال نے ان کو خط لکھ کے نہ صرف معذرت کی بلکہ انہیں یہ آفر کی کہ آپ طلاق لے لیں اور کہیں اور بس جائیں، تو جس کا جواب سردار بیگم نے انتہائی ناگواری سے دیا اور اپنی محبت کا یوں اقرار کیا کہ نکاح ایک بار ہونا تھا، آپ سے ہو گیا، اس کے بعد دوبارہ آپ کے نام پر ساری زندگی تو بیٹھ سکتی ہوں لیکن طلاق کا داغ اپنے ماتھے پر نہیں لگاؤں گی۔ اقبال نے ان کے جذبے کی قدر کی اور پھر ان کو ایک مولوی صاحب کے مشورے سے دوبارہ سے نکاح تازہ کر کے انہیں لے آئے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ اقبال کی شادیاں تو 3 ہوئیں لیکن نکاح ان کے 4 ہوئے۔ میں عطیہ فیضی کے حوالے سے بات کر رہا تھا کہ 1907 میں اقبال جرمنی تشریف لائے ہائیڈلبرگ یونیورسٹی میں، کیونکہ اقبال کا میونخ یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کا
جو تھیسس چل رہا تھا اس کے لیے یونیورسٹی نے ایک شرط رکھی تھی کہ آپ کا جو وائوا ہوگا وہ جرمن زبان میں ہوگا۔ اب اقبال کو تو جرمن زبان آتی نہیں تھی، تو انہوں نے کوشش کی کہ میں یہ زبان سیکھ لوں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ہائیڈلبرگ یونیورسٹی میں جرمن زبان کا کورس کرنے کے لیے آئے، تو ان کی وہاں ملاقات ایما ویگناس سے ہوتی ہے اور وہی ان کی استاد مقرر ہوتی ہیں ان کو جرمن زبان سکھانے کے لیے۔ اقبال تقریباً وہاں 3 ماہ قیام کیا اقبال نے، اور اقبال نے جرمن زبان سیکھی۔ وہ خاتون ایما ویگناس جو ہے وہ اقبال سے اگرچہ 2 برس چھوٹی تھیں، لیکن ان کا قد جو ہے وہ اقبال سے بڑا تھا، اور وہ ناصفیہ کے فلسفہ اور شاعری میں بھی شد بدھ رکھتی تھی اور ان کی دلچسپی تھی۔ یہی وجہ ہے، کہا جاتا ہے کہ گوئٹے کو اسی جرمن خاتون نے اقبال کو سبکن پڑھایا یا مشاورت کی، اگرچہ اقبال فلسفہ میں اس خاتون سے کہیں بہتر معلومات رکھتے تھے، تو اگرچہ جب وہ جرمن زبان کے شاعری گوئٹے کی پڑھاتی ہوں گی تو اقبال آگے سے اپنے نکات بھی بیان کرتے ہوں گے۔ چونکہ اقبال کا جو تھیسس تھا پی ایچ ڈی کا، اس کا عنوان تھا ایران میں مابعد طبیعیات کا ارتقاء، تو اس حوالے سے اقبال کی بے شمار معلومات تھیں۔ اقبال کا نالج تھا نہ صرف اسلامی کتب کا، ہندوستانی اور مشرقی کتب کا، بلکہ یورپین فلاسفرز کی بھی ان کی اچھی تعلیم تھی، اچھی معلومات تھی۔ تو وہیں کوئی ایسا وقت آیا کہ اقبال جن کی اب تک کی زندگی، یعنی اگر میں یہ کہوں کہ 1877 سے لے کر 1907 تک اقبال کو کسی خاتون سے محبت نہیں ہوتی، لیکن یہاں اس یونیورسٹی میں ایک جرمن خاتون سے اقبال کو محبت ہو گئی۔ اب حالات کچھ یوں تھے کہ اقبال وہاں قیام پذیر ہیں، زبان سیکھتے ہیں، اور لازمی بات ہے کہ سارا وقت تو زبان سیکھنے میں نہیں گزرتا ہوگا، کچھ اور بھی گفت و شنید ہوتی ہوں گی، اور جیسا کہ یورپین ماحول ہے، کہا جاتا ہے کہ ایک دن اکثر وہاں پارٹیاں بھی چلتی، ایک دن اقبال کو وہاں کے مقامی عملے نے، دوستوں نے، کلاس فیلوز نے اقبال کے ساتھ مل کر ایک پروگرام کرنا چاہا۔ اس پروگرام میں اقبال کو دعوت دی گئی، اور جب اقبال وہاں پہنچے اور ان کے اعزاز میں یہ تقریب تھی، تو اس دعوت سے اقبال بڑے متاثر بھی ہوئے۔ اقبال نے کچھ ہی دن پہلے عطیہ فیضی کو بھی یہی انوائٹ کر لیا ہوا تھا۔ عطیہ فیضی کہتی ہیں کہ اقبال کو دعوت دی ایما نے کہ ان کے ساتھ اٹھ کر وہ رقص کریں۔ جب اقبال رقص کرنے لگے تو اقبال کو تو رقص آتا نہیں تھا، تو انتہائی بھدے پن سے کبھی پاؤں ادھر رکھتے اور کبھی ادھر۔ اسی طرح وہ خاتون جو ہے وہ ایک جرمن مقامی گیت گانا چاہ رہی تھی، تو اقبال نے ان کا ساتھ دینے کی کوشش کی۔ اگرچہ ہندوستان میں اقبال اپنی شاعری بڑے اچھے انداز سے گایا کرتے تھے، پڑھا کرتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ ان کا گلا بڑا اچھا تھا اور ان کی سر بڑی اچھی تھی، اور وہ بڑے اچھے انداز سے اپنی شاعری پڑھتے، تو اس کا اثر بھی کہیں زیادہ ہوتا۔ تو وہاں جب اقبال مقامی گیت کو گانے کی کوشش کرنے لگے تو انتہائی بے سرے ہو گئے، یہاں تک کہ خود ہی پیچھے ہٹ گئے کہ یہ مجھ سے نہیں ہو سکے گا۔ دوسرے دن اقبال نے جب دیکھا کہ وہی ایما ایک ہندوستانی ایک گانا جو ہے وہ بھی گانے کی کوشش کر رہی تھی، تو اقبال بڑے متاثر ہوئے، اس بات سے متاثر ہوئے کہ کل یہاں میں ان کا ساتھ دینا چاہتا تھا، تو انہیں یہ محسوس ہوا کہ اقبال کو تو جرمن زبان نہیں آتی، لیکن اس خاتون نے عطیہ فیضی سے رات کو کسی ہندوستانی گیت کے 2 بول سیکھ لیے اور اگلے دن انہوں نے گا کے دکھایا۔ تو یہ ایک تعلق جب بنتا ہے تو یہ ایسے ہی بنتا ہے، یہ ایک 2 طرفہ تعلق تھا۔ اقبال بھی اس خاتون سے بے حد متاثر تھے۔ اقبال وہاں سے جب واپس لندن آ جاتے ہیں تو خط و کتابت ہوتی رہتی ہے، جب ہندوستان آتے ہیں تب بھی ان کے ساتھ خط و کتابت کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اگرچہ
एमा 1964 में फौत होती हैं, लेकिन उनके खतूत उससे पहले ही जो इकबाल ने उनके नाम लिखे थे वो मंजर आम पर आते हैं, जिनसे पता चलता है कि इकबाल उनको दावत दे रहे थे कि वो हिंदुस्तान आ जाए। और 1910 में एमा हिंदुस्तान आना भी चाहती थी, लेकिन उनके भाइयों ने भी उनको इतनी दूर दराज के मुल्क में सफ़र करने से रोक दिया। इकबाल ज़ाहिर है कि इकबाल की ख्वाहिश थी उनसे शादी करने की, इकबाल भी वहाँ जाना चाहते थे। एक ख़त में इकबाल ज़िक्र भी करते हैं कि मेरे बड़े भाई साहब ने मेरे ऊपर जो है मेरी तालीम पर बहुत खर्च किया था, अब वक्त उनको लौटाने का था, तो मैं इन्हीं हालात की वजह से हिंदुस्तान छोड़कर नहीं जाना चाहता था। 1910 में फिर इकबाल की दूसरी शादी हो गई और 1913 में तीसरी शादी हुई। तो फिर वो वक्त भी आया कि तीनों बीवियां लाहौर में एक ही छत के नीचे बसने लगीं। लेकिन कुछ ही दिन गुजरे तो करीम बीबी की वालदा ने जब वहाँ लाहौर तशरीफ़ लाई और देखा कि एक ही घर में तीनों बीवियां हैं और इकबाल का इल्तफ़ात चूँकि पहली बीवी से कम था, तो ये हालात देखकर वो बड़ी कबीदा खातर हुई और बड़े सख्त जुमले कसे और अपनी बेटी को लेकर वापस चली गई। उसके बाद करीम बीबी तो नहीं आई, लेकिन सरदार बेगम और मुख्तार बेगम आपस में यूं इकट्ठी रहती जैसे सगी बहनें हैं। खुदा का करना ऐसा हुआ कि दोनों के घर औलाद भी नहीं हो पाई। इकबाल जैसा कि हमारा मुआशरा है, अल्लाह से हम दुआएं करते हैं और फिर कुछ उसके लिए वजीफ़े भी करते हैं। इकबाल ने भी एक मन्नत मानी, इकबाल सरहंद शरीफ गए और वहाँ हज़रत मुजद्दद सानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह मुझे औलाद नरीना दे। अल्लाह ने उनकी सुन ली और उनके दोनों बीवियों के घर औलाद की उम्मीद पैदा हो गई और ये तकरीबन करीब करीब ही ये वक्त था। तो उनकी जो कहने के लिहाज से तीसरी बेगम मुख्तार बेगम और अमली तौर पर दूसरी बेगम जो है वो अमृतसर ज़ची के लिए गई, तो वहीं उनके घर बेटा पैदा हुआ। लेकिन बेटे की पैदाइश के बाद ना सिर्फ ये कि बेटे की वफ़ात हो जाती है, बल्कि उनकी बीवी भी अल्लाह को प्यारी हो जाती है। इकबाल भी उस वक्त अमृतसर में थे, वहीं उन्होंने ख़त लिखकर सियालकोट अपनी बेगम सरदार बेगम और दीगर घर वालों को जब ये बताया, तो सरदार बेगम चूँकि मुख्तार बेगम से बड़ी एक मोहब्बत रखती थी और उनको अपनी बहन की तरह जानती थी, उन्हें बड़ा दुख हुआ और बड़ी तकलीफ़ हुई। लेकिन कर क्या सकती थी, अल्लाह ने बाद में उनको बेटा अता किया, तो इकबाल ने उनका नाम जावेद रखा। जावेद इकबाल बताते हैं कि ये तकरीबन 1924 का साल है जब जावेद इकबाल पैदा होते हैं। तो कहते हैं कि 1934 में इकबाल ने कसद किया कि मैं सरहंद का दौरा करूंगा, मुझे भी साथ लेकर गए और मेरे अलावा बहुत सारे दीगर लोग भी उनके काफ़िले में शामिल थे। जब इकबाल वहाँ गए तो इकबाल के साथ चौधरी मोहम्मद हसन थे, हकीम ताहिरुद्दीन थे, अली बख्श उनके मुलाजिम थे और उनके एक दोस्त गुलाम बीक नैरंग जो है वो अम्बाला से वहाँ उनके साथ शामिल हुए। जावेद इकबाल कहते हैं कि मैंने अपने बाबा से पूछा क्या मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हैं, तो उन्होंने कहा कि जब तुम्हारी पैदाइश से पहले मैंने ये मन्नत मानी थी, अल्लाह मुझे बेटा अता करेगा तो मैं उसे यहाँ लेकर आऊँगा। जावेद कहते हैं कि बहुत शानदार किस्म का मज़ार था और वहाँ एक दबदबा था, एक रोब था, एक जलाल था। हम जब उसके अंदर गए, इकबाल उस कब्र मुबारक के पाँव की तरफ बैठ गए और एक उन्होंने सिपारा उठाया और एक कुरान मजीद के सिपारे की तलावत करने लगे। पुरसोज आवाज़, खूबसूरत अंदाज के साथ इकबाल तलावत करते रहे और फिर कुछ देर के बाद वहाँ से उठे, दुआएं मांगी और वापस आ गए। इकबाल की दूसरी बेगम जो है सरदार बेगम, अब वही घर में थी। करीम बीबी अपने मैके जा चुकी थी और उनकी जो एक बेगम थी मुख्तार बेगम, वो वफ़ात पा चुकी थी। अभी इकबाल एक किराए के मकान में रहते थे, मैकलोड रोड वाले मकान में। तो इकबाल की ख्वाहिश थी अब अपना घर हो। सरदार बेगम इस हवाले से रोज़ाना इकबाल को याद कराती रहती कि मेरी औलाद के लिए एक अपना घर बना दीजिए। इकबाल ने उनसे कुछ जेवर लिया
اور کچھ اور پیسے اکٹھے کیے اور آخر کار اقبال جاوید منزل جو ہے وہ بن گئی. اور یہ واقعہ ہے 1934 کا. 1934 میں اقبال جب وہاں آتے ہیں اور اقبال سردار بیگم کو ساتھ لے کر آتے ہیں تو اقبال یہ بلکہ 1935 میں وہاں یہ تشریف لاتے ہیں. تو یہ تقریباً 20 مئی 1935 کا دن بنتا ہے اور صرف 3 دن سردار بیگم اس گھر میں رہیں تو 23 مئی کو ان کی وفات ہو جاتی ہے. جس خاتون نے جس مکان کے لیے اپنے زیور تک بیچ ڈالے تھے وہ اس مکان میں رہ نہ سکیں اور ان کی وفات ہو جاتی ہے. اقبال کی ایک بیٹی بھی پیدا ہوئی سردار بیگم سے 1930 میں اور ان کا نام اقبال نے منیرہ بانو رکھا. اب صورتحال کچھ یوں ہے. میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گا کہ وہ یہ قطعاً نہ سمجھیں کہ اقبال یورپ گئے تو شاید وہ بے راہ ہو گئے یا بھٹک گئے یا گمراہ ہو گئے. ایسا نہیں ہے. اقبال ایک انسان تھے. اقبال کے جذبات تھے. اقبال کچھ حالات سے کچھ گھر کے حالات سے بھی متاثر ہوئے. عین ممکن ہے کہ کریم بیگم ان کے ساتھ ان کا ایک اچھا نباہ ہوتا, ان کا گھر کا ماحول اچھا رہتا تو شاید کبھی بھی اقبال یہ فیصلہ نہ کرتے کہ دوسری شادی کریں یا تیسری شادی کریں. ایک لحاظ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ دوسری تیسری چوتھی شادی کی طرف جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ اس کی وجوہات میں ان کے گھر کا پہلا ماحول بھی ہوتا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ عطیہ فیضی سے اگر شادی ہو جاتی تو ممکن ہے اقبال پھر بھی ایسی شاعری نہ کر پاتے جو عالم اسلام میں ایک بڑی تبدیلی کا باعث بنتی ہے. اور اگر اقبال کی ایما ویگناس سے بھی شادی ہو جاتی تو ممکن ہے اقبال فلسفے میں تو کوئی بڑے کمالات کر لیتے لیکن ایسی انقلابی شاعری معرض وجود میں نہ آ سکتی. اقبال ہندوستان میں رہے. اقبال نے ہندوستان کے ماحول کو دیکھا. اقبال نے غلامی کے ماحول کو دیکھا. اقبال نے تکلیف دہ صورتحال دیکھی. پورا عالم اسلام اقبال نے غلامی میں جاتا ہوا دیکھا اور اقبال انتہائی ایسے تکلیف دہ حالات میں اقبال نے پھر وہ شاعری کی جو مسلمانوں کی عالم اسلام کی تقدیر بدلنے کا باعث بنی. یہی وجہ ہے اقبال نے ہندوستان میں سیاسی طور پر بھی بڑا سرگرم کردار ادا کیا. اس پر انشاءاللہ پھر کسی اور ولاگ میں بات ہوگی کہ اقبال ہندوستان کی سیاست کو کیسے بدلنے کا باعث بنے. انشاءاللہ عنقریب ہم اقبال کی شاعری, اقبال کی غزلوں پر گفتگو شروع کریں گے اور وہ سلسلہ انشاءاللہ آپ کے افکار میں بڑی تبدیلی کا باعث بنے گا. بہت شکریہ. جیتے رہیے, سلامت رہیے.